शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूँ पामिस्ट अब्दुस्तार। आज मैं आपको बताऊंगा कि सैटर्न माउंट पर अच्छे या बुरे जो साइंस होते हैं उनके क्या मीनिंग्स होते हैं, और हथेली में सैटर्न माउंट किस जगह पे पाया जाता है, और सैटर्न की फिंगर कौन सी होती है। तो सबसे पहले आप अच्छे तरीके से समझ लें। देखिए, ये होता है आपका वीनस माउंट, ठीक है जी। ये अंगूठे की जड़ से आगे ये वाला जो भार होता है ये आपका वीनस माउंट होता है। इसके बाद सैटर्न माउंट होता है आपकी सबसे बड़ी उंगली, इन दो उंगलियों के बीच ये जो सबसे बड़ी उंगली है ना, इसके नीचे जो भार होता है ये होता है आपका सैटर्न माउंट। और सबसे बड़ी जो उंगली होती है आपकी दरमियान वाली, ये होती है आपकी सैटर्न फिंगर। अब कैसे पता चलेगा कि आपका सैटर्न माउंट अच्छा है या बुरा है, या ये इसको कैसे पढ़ते हैं? तो उसका बेहतरीन तरीकाकार ये होता है कि सेट हर अमाउंट जो है ना वो थोड़ा सा उभरा हुआ हो ना, वो ज़्यादा अच्छे रिजल्ट देता है। लेकिन सैटर्न माउंट जो है ये बहुत ज़्यादा, इसको ऊपर फूला हुआ नहीं होना चाहिए। अगर बहुत ज़्यादा ऊपर की तरफ उभरा हुआ होगा तब भी आपकी ज़िंदगी में प्रॉब्लम बढ़ जाएंगी। इस माउंट की मैं बात कर रहा हूँ, ये ज़्यादा उभरा हुआ नहीं होना चाहिए, और ना ही ये बहुत ज़्यादा दबा हुआ होना चाहिए। ये बिल्कुल प्लेन होना चाहिए, ना बिल्कुल उभरा हुआ होना चाहिए और ना ही बिल्कुल दबा हुआ होना चाहिए। और दूसरी बात ये कि बाज़ दफ़ा ना ये एक साइड पे ढलक भी जाता है, ये हो सकता है ये इधर से ज़्यादा जुपिटर की तरफ लटक जाए, यहाँ पर उभरा हुआ हो, यहाँ से दबा हुआ हो, इस तरह भी होता है। और कभी कभी ये होता है कि ये हो सकता है सन माउंट की तरफ, इस तरफ ज़्यादा लटक जाए, ये इस तरफ उभरा हुआ हो, इस तरफ दबा हुआ हो। तो अगर ये जुपिटर की तरफ लटक जाए तब इसको अच्छा नहीं माना जाता, और अगर ये सन फिंगर की तरफ लटक जाए तब इसको अच्छा नहीं माना जाता। सबसे अच्छा जो सैटर्न माउंट है ना, वो यही है कि बिल्कुल प्लेन हो, और ये सैटर्न का एरिया होता है, ठीक है। अब सबसे पहले आपको ये पता होना चाहिए कि सैटर्न जो प्लेनेट है इसकी जो मेन खसूसियात है वो क्या है। देखिए, सैटर्न जो प्लेनेट है ये सबसे ज़्यादा स्लो जो है ना, ये सूरज के गिर्द चक्कर लगाता है। यानी कि जैसे जो लंगड़े लोग होते हैं ना, जो लंगड़ा के चलते हैं, उनको भी सैटर्न के साथ जोड़ा गया है। यानी कि ये अपने रिजल्ट बहुत ज़्यादा लेट देता है, ये इंसान से बहुत ज़्यादा मेहनत भी करवाता है। ये इनके आप ये समझ लें कि कुंडली में जब हम बंदे की जॉब को देखते हैं कि बंदा किस कदर मशक्क़त करेगा, मेहनत करेगा, मजदूरी करेगा, वह अपना रुपया पैसा कैसा कमाएगा, तो कुंडली में जो 10वां और 11वां घर है ना, ये सैटर्न को दिया गया है, और ये काम के घर है, ये इंसान के कैरियर के घर है, ठीक है। तो आप ये समझ लें कि जो भी इंसान ने रुपया पैसा कमाना होता है, जो भी इंसान का कैरियर होता है, उसको सैटर्न के साथ जोड़ा गया है। तो इस लिहाज से आप समझ सकते हैं कि बहुत ज़्यादा अहमियत है इसकी इंसानी ज़िंदगी में, इंसान की कुंडली में। अगर आपका प्लेनेट सैटर्न बहुत अच्छा बैठा होगा, आपका माउंट हथेली में बड़ा अच्छा होगा, तो आपको ये सैटर्न थोड़ा सा देर से रिजल्ट देगा। लेकिन अगर आप मेहनत करेंगे, आप अपने काम पे लगे रहेंगे, शदीद मेहनत करेंगे, तो उसका जो फल है ये सैटर्न आमतौर पर इंसान को 30 से 35 साल की उम्र के बाद देना शुरू करता है। बल्कि इसका अच्छा जो रिजल्ट है वो 40 से 50 साल की उम्र में, और फिर 50 से 60 साल की उम्र में ज़्यादा मिलता है। जिन लोगों ने अपनी 20 साल की उम्र से लेके 30 साल की उम्र तक ये वाला टाइम, इसमें उन्होंने अच्छी मेहनत की हो, अच्छी स्टडी की हो, तो ये सैटर्न आपका अच्छा हो जाएगा, आपकी जॉब भी हो जाएगी। आपने अगर ज़ाहिर है बहुत अच्छी स्टडी की, आप की अच्छी ज़बरदस्त जॉब हो सकती है, आप अच्छे बिजनेसमैन बन सकते हैं। तो डिपेंड करता है, सैटर्न ये देखता है कि बचपन में आपने स्टडी कितनी अच्छी की है, और फिर 20 से 30 साल की उम्र में वो जो एक कैरियर बनाने का टाइम था
उसमें अगर आप कम से कम गलतियां करते हैं, आप बड़ी समझदारी के साथ चलते हैं, तो सैटर्न आपको बहुत ज़्यादा फायदा देता है। अच्छा जी, समझदारी, अक्लमंदी, इंसाफ से काम लेना, ये चीज़ें भी सैटर्न का खास है, इनकी खास खसूसियात हैं सैटर्न की। सैटर्न माउंट जो होता है वो जुल्म को बर्दाश्त नहीं करता, जुल्म नहीं होने देता। जहां आपने जुल्म किया होगा, ज्यादती की होगी, चाहे अपनी जान के साथ जुल्म किया होगा या आपने किसी पर जुल्म किया होगा, उसकी सजा आपको सैटर्न दुनिया में ही देता है। ये बात आपने जहन में रखनी है कि सैटर्न माउंट जो है, सैटर्न जो प्लेनेट है, ये जज है, चीफ ऑफ जस्टिस है। ये इंसाफ का प्लेनेट है। जुल्म और ज्यादती करोगे तो आपको उसका बुरा रिजल्ट मिलेगा, और अगर आप लोगों के लिए अच्छाई करोगे, लोगों को सदका दोगे, खैरात करोगे, लोगों की मदद करोगे, हेल्प करोगे, तो ये सैटर्न की रेमेडीज हैं। आपको सैटर्न फायदा देगा। सैटर्न आपको मुसीबतों, टेंशनों और परेशानियों से बचा देगा। सैटर्न इंसान के अंदर डिसिप्लिन पैदा करता है। सैटर्न इंसान के अंदर वो समझदारी पैदा करता है कि इंसान जबरदस्त तरीके से दुनिया में जीने का फन भी सीख लेता है, बिजनेस में भी कामयाबियां हासिल करता है, जॉब में भी उसको कामयाबियां मिलती हैं, और जिंदगी में जो भी उसने तरक्की करनी होती है, हर मैदान में सैटर्न उसको कामयाबियां दिलवाता है, बशर्ते कि आपने मेहनत की हो और आपने बड़ी समझदारी से जिंदगी गुजारी हो। अब कुछ बात कर लेते हैं। मेरे ख्याल काफ़ी हद तक आपको ना सैटर्न की जो खसूसियात है उनकी आपको समझ आ गई होगी कि ये लगातार मेहनत करवाने वाला प्लेनेट है। ये कहता है लगातार मेहनत करो, मुस्तकिल मिजाजी के साथ अपना काम करो। अगर थोड़ी बहुत आपको नाकामी का सामना करना पड़ता भी है तो आपने घबराना नहीं है, आपने मेहनत करते रहना है, करते रहना है, और उसके बाद फिर सैटर्न आपको बड़े कमाल के रिजल्ट देता है। अब अगर आपका सैटर्न माउंट खराब होगा ना, जहां पर बुरे साइन होंगे, तो फिर आपका नीचे राहु भी खराब होगा। सैटर्न का राहु के साथ बड़ा तल्लक है, यानी कि ये होता है राहु का एरिया। अगर आपका ये वाला राहु का एरिया डिस्टर्ब हो जाएगा, यहां पर अगर आपकी किस्मत की लाइन यहां पे अगर टूटी फूटी होगी, अगर आपकी किस्मत की लाइन टूट फूट के चल रही है यूं करके सैटर्न तक पहुंचती है, तो इसका मतलब ये है कि सैटर्न आपका कोई इतना अच्छा नहीं है। सबसे पहले तो क्योंकि ये राहु का एरिया था, राहु आपका कुंडली में खराब बैठा हुआ है। जब आपकी किस्मत की लाइन टूटी फूटी होगी तो आप समझ लें कि आपके सारे माउंट ही डिस्टर्ब हो जाएंगे। आपका जुपिटर भी डिस्टर्ब हो जाएगा, वो भी कोई इतने अच्छे रिजल्ट नहीं देगा। वीनस भी कोई इतने अच्छे रिजल्ट नहीं देगा। मरकरी भी अच्छे रिजल्ट नहीं देगा। तो आप समझ लें कि राहु और सैटर्न ये इंसान का मुकद्दर बनाने वाले प्लेनेट है। इनसे आपकी किस्मत बनती है। देखिए, किस्मत की लाइन ट्रेवल कहां से लेके कहां तक करती है, आप इसको भी समझ लें। केटू माउंट से स्टार्ट ले सकती है, वीनस माउंट से स्टार्ट ले सकती है, मून माउंट से स्टार्ट ले लेती है, लेकिन इसका एंड कहां पे होता है? आमतौर पर ये सैटर्न माउंट पर ही खत्म होती है। ये सारी लाइनें जहां से मर्जी किस्मत की लाइन स्टार्ट ले, इसका इख्तिताम आमतौर पर कहां होगा? सैटर्न माउंट। सैटर्न की एक अहमियत है। देखिए, सैटर्न ने आपको जो भी आपने 40 साल 50 साल जो भी आपने मेहनत की, जो भी आपने रुपया पैसा कमाया, उसके अच्छे रिजल्ट आपको 50 साल की उम्र के बाद सैटर्न जरूर देता है। आपका बुढ़ापा बड़ा सुखी हो जाता है, बुढ़ापे में आपके पास दौलत आती है, आप बड़े ज्ञानी होते हैं, आप बड़े नॉलेज वाले होते हैं, बड़े अल्लाह ताला आपको फिर बड़ी समझदारी देता है। फिर आपको आपका बुढ़ापे में आपको बड़ा अरूज मिलता है, आपको शोहरत मिलती है, आपको दो दो तीन तीन चार चार जगह से इनकम मिलती है। अब खराब सैटर्न पे कौन से बुरे साइंस होते हैं, मैं उनको भी डिटेल के साथ डिस्कस करूंगा, और जो अच्छे साइन है उनको भी मैं डिस्कस करूंगा। तो सबसे पहले हम डिस्कस कर लेते हैं अच्छे साइंस को, कि सैटर्न माउंट पर अच्छे साइंस कौन से होते हैं। तो ये आपका सैटर्न माउंट है। सबसे पहले बात करते हैं जी ट्राइएंगल की। ठीक है जी, ये यहां पे अगर आपको ट्राइएंगल का साइन नजर आता है तो इसका क्या अच्छा या बुरा फल आपको मिल सकता है। ट्राइएंगल
ہمیشہ جو سمجھ لیں کہ ایجوکیشن، گیان، وزڈم، سمجھداری، روحانیت، اسپرچویلٹی کا تعلق ٹرائی اینگل کے ساتھ ہے۔ ٹرائی اینگل آپ کو دولت بھی دیتے ہیں، روپیہ پیسہ بھی دیتے ہیں، اور ساتھ آپ کو گیان اور نالج بھی دیتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اگر یہاں پہ ٹرائی اینگل کا سائن ہوگا تو جنتر تنتر منتر جتنے بھی ہوتے ہیں نا اس طرح کے جو عامل لوگ ہوتے ہیں ان کے ہاتھ میں بھی آپ کو یہ ٹرائی اینگل کا سائن نظر آئے گا۔ اس کے علاوہ جو موٹیویشنل سپیکر ہوتے ہیں، روحانی سکالر ہوتے ہیں، مذہبی سکالر ہوتے ہیں، جو پیر ہوتے ہیں، اولیاء اللہ ہوتے ہیں، ان کے سیٹرن ماؤنٹ پر بھی آپ کو یہ ٹرائی اینگل کا سائن نظر آ سکتا ہے۔ یعنی کہ وہ لوگ جو اللہ تعالیٰ کے ساتھ جڑے ہوتے ہیں، وہ لوگ جو صاحب علم ہوتے ہیں، وہ لوگ جو صاحب وجدان ہوتے ہیں، ان کے ہاتھ میں آپ کو یہ ٹرائی اینگل کا سائن ضرور نظر آئے گا۔ اور یہ ٹرائی اینگل آپ کا اگر یہاں پہ بنا ہوگا نا تو آپ علم پامسٹری بھی سیکھیں گے۔ آپ یوٹیوب پہ ان کے پامسٹری سے ریلیٹڈ ویڈیوز، نیمرولوجی، اسٹرولوجی، ان تمام علوم کو سیکھنے میں آپ کا رجحان بڑھے گا۔ یعنی کہ آپ کے دل کے اندر شوق پیدا ہوگا کہ میں پامسٹری بھی سیکھوں، میں نیمرولوجی سیکھوں، میں اسٹرولوجی سیکھوں۔ تو اگر یہاں پہ ٹرائی اینگل کا سائن ہوگا تو آپ 100% آپ یہ علوم سیکھ سکتے ہیں، ٹھیک ہے جی۔ تمام جتنے بھی سیکرٹ علوم ہیں نا، جو خفیہ علوم ہیں، مخفی علوم ہیں، وہ آپ ضرور سیکھیں گے۔ اور یہ ٹرائی اینگل کا سائن یہ بتاتا ہے کہ یہ انسان مخفی جو علوم ہیں ان کو سیکھنے کی یہ صلاحیت رکھتا ہے۔ پہلی بات تو یہ ہے۔ ایسے لوگ مذہبی بھی ہوتے ہیں، بزنس میں بھی ایسے لوگوں کو بڑی کامیابیاں ملتی ہیں، اور ایسے لوگ بڑے انٹیلیجنٹ بھی ہوتے ہیں، بڑے دور اندیش بھی ہوتے ہیں، اور آپ دوسرے لفظوں میں کہہ سکتے ہیں کہ ان کے دل کی تیسری آنکھ بھی کھلی ہوتی ہے۔ بے انتہا روحانیت، اسپرچویلٹی بھی ایسے لوگوں کے اندر پائی جاتی ہے۔ یہ تو ہو گیا جناب ٹرائی اینگل کا سائن۔ اب بات کر لیتے ہیں یہاں پہ اسکوائر کا سائن۔ اگر یہاں پہ اسکوائر کا سائن موجود ہو تو ٹھیک ہے جی۔ اب یہاں پہ اگر آپ کی قسمت کی لکیر یوں اوپر آتی ہے اور یہاں پہ اس کے اوپر یہ اسکوائر کا سائن بنا ہوگا تو یاد رکھیں اسکوائر کا سائن بتاتا ہے کہ آپ کی زندگی میں اس لمحے جہاں پہ اسکوائر کا سائن بنا ہوتا ہے وہاں پہ آپ کی لائف میں کچھ نہ کچھ کرائسس ضرور آتے ہیں، ٹھیک ہے۔ یہ اسکوائر کا سائن نیچے بھی ہو سکتا ہے، راہو پہ بھی ہو سکتا ہے، لیکن اگر سیٹرن ماؤنٹ پہ یہاں پہ آپ کو اسکوائر کا سائن نظر آتا ہے لک لائن کے اوپر، جس کا مطلب یہ ہے کہ آپ کو پروٹیکشن ملے گی، یہ حفاظت کا سائن ہے، ٹھیک ہے۔ آپ کا کوئی روپے پیسے کا نقصان ہونے والا تھا تو آپ بڑی مشکل سے یعنی کہ آپ اس نقصان سے بچ جائیں گے۔ ہو سکتا ہے مے بھی کہیں پہ آپ کے 10 لاکھ روپے ڈوبنے والے تھے تو وہاں پہ آپ کو 9 لاکھ واپس مل جائے، 40-50 ہزار یا 1 لاکھ روپے کا آپ کا نقصان ہو جائے، یعنی کہ بڑے نقصان سے آپ کو بچا لیتا ہے۔ کہنے کا مقصد میرا یہ ہے۔ تو جو اسکوائر کا سائن ہے اس کو حادثات سے بھی یہ بچاتا ہے، بیماریوں سے بھی بچاتا ہے، روپے پیسے کے نقصان سے بھی بچاتا ہے۔ اور اس کے علاوہ ایسے لوگ جن کے ہاتھ میں اسکوائر کا سائن یہ سیٹرن ماؤنٹ پہ پایا جائے، ایسے لوگ دولت کمانے کی بھی بھرپور صلاحیت رکھتے ہیں، اور زندگی میں ایسے لوگوں کو اچانک دولت بھی ملتی ہے، روپیہ پیسہ بھی ملتا ہے، اور زندگی میں کوئی بڑا مرتبہ مقام بھی ایسے لوگ ضرور حاصل کرتے ہیں۔ اس کے بعد باری آتی ہے جناب یہاں پہ ایک سرکل کی، یوں، لیکن یہ یاد رکھنا چاہیے کہ یہ سرکل قسمت کی لکیر کے اندر نہ بنے، ٹھیک ہے جی۔ یہ الگ سے آپ کو نظر آنا، یہ قسمت کی لکیر ہے، یہاں پہ آپ کو ایک سرکل نظر آتا ہے چھوٹا سا، یا یہاں پہ چھوٹا، یہ عام طور پر چھوٹا سا سرکل ہوتا ہے، ٹھیک ہے، بہت بڑا نہیں ہوتا۔ جتنے یہ میں نے بلیو کلر کے چھوٹے سرکل ڈرا کیے نا، یہ اس طریقے سے ہوگا۔ تو یہ آپ کو اچانک دولت، لاٹری، جوئے سے آپ کو روپیہ پیسہ مل جائے، آپ کا کوئی پرائز بانڈ لگ جائے، آپ فوریکس میں یہ جو لوگ ٹریڈنگ وغیرہ کرتے ہیں آج کل آن لائن کام ہے ان میں آپ کو اچانک دولت ملنا شروع ہو جائے۔ تو یہ جو سیٹرن پہ جو ہے نا چھوٹا سا اسکوائر کا یہ دائرے کا سائن، سرکل کا سائن، یہ آپ کو سڈن ویلتھ دیتا ہے، سڈن روپیہ پیسہ دیتا ہے۔ اور اس کے علاوہ ایسے لوگ جو ہوتے ہیں وہ اسٹرولوجی، نیمرولوجی، ان علوم میں بھی دلچسپی لیتے ہیں، ٹھیک ہے جی۔ اور اگر سیٹرن تھوڑا ویک ہو آپ کا تو پھر یہ تھوڑے سے برے رزلٹ بھی دینا شروع کر سکتے ہیں، پھر اس کو اتنا اچھا نہیں مانا گیا۔
अच्छा जी, अब यहाँ पे अगर सैटर्न माउंट पे यहाँ पे त्रिशूल का साइन आपको मिले, ये आपकी किस्मत की लकीर गई और ऊपर यहाँ पे ये त्रिशूल का साइन इसने बना दिया। बहुत ही मुबारक, बहुत अच्छा साइन है ये, ठीक है जी। अगर यहाँ पे किस्मत की लाइन तीन हिस्सों में डिवाइड होती है, इसको त्रिशूल का साइन बोलते हैं, तो ये आपको तीन जगह से इनकम आएगी, तीन से ना ही तो दो जगह से तो अच्छी खासी इनकम आपको आएगी। ऐसे लोगों का बढ़ापा बड़ा ज़बरदस्त होता है, रुपये पैसे की कमी नहीं होती और ऐसे लोग ज़िंदगी में बेतहाशा कामयाबियाँ हासिल करते हैं। इसके अलावा अगर यहाँ पे एक आपको सिंगल लाइन नज़र आती है, इसको फिर हम किस्मत की लाइन मानेंगे। अगर आपकी नीचे बिल्कुल किस्मत की लकीर है ही नहीं और दिल की लाइन से निकल के यहाँ से एक सिंगल लाइन ऊपर की तरफ उठती है, तो ऐसे लोगों को आमतौर पर जो इनकी किस्मत है वो शादी के बाद खुलती है। शादी के बाद इन लोगों के पास रुपया पैसा आना शुरू होता है और तकरीबन 45 से 50 साल की उम्र के बाद इनके पास इनको ज़िंदगी की तमाम आसाइशें भी मिलेंगी और इनकी ज़िंदगी में इनको अल्लाह ताला आसानियाँ भी देता है और ज़िंदगी में ये लोग तरक्की भी करते हैं। अब अगर यहाँ पे आपको सैटर्न माउंट पे तीन लाइनें नज़र आती हैं किस्मत की लाइन के साथ, आपको यहाँ पर इस तरीके से तीन लाइनें नज़र आती हैं, एक किस्मत की लाइन के राइट साइड पे और एक लेफ्ट साइड पे। तो ये भी बताती हैं, ये किस्मत की लाइन को सपोर्ट देती हैं, ठीक है जी। यानी कि ओल्ड एज में आप दो या तीन जगह से आपको इनकम आएगी, कहीं पे आप रुपया पैसा इन्वेस्ट करेंगे, मे बी आपको किसी प्लाजे का रेंट आ रहा हो, किसी घर का रेंट आ रहा हो, आप कि सेविंग अकाउंट में वहाँ से बैंक से आपको पैसे आ रहे हो, तो कहीं से भी जो आपको दौलत आ रही होती है, चाहे आप कोई बिजनेस कर रहे हो वहाँ से आपको दौलत आ रही हो, कहीं पे आपने पार्टनरशिप की हो वहाँ से दौलत आ रही हो, तो आम तौर पर दो या तीन जगह से जो इनकम आनी होती है, इसको यहाँ पे दो तीन लाइनें आपको लाजमी नजर आएंगी और आपको दो तीन जगह से इनकम लाजमी आएगी अगर सैटर्न माउंट पर ये दो या तीन लाइनें आपको नजर आती हैं तो। अब यहाँ पे जनाब अगर आपको एक बड़ा खूबसूरत स्टार का साइन मिलता है, अगर इतना खूबसूरत स्टार का साइन होगा तो इसको वैसे मोस्टली जो जितने भी है ना अच्छे एस्ट्रोलॉजर वो इसको अच्छा नहीं मानते। उसकी एक रीज़न है, मैं आपको रीज़न बता देता हूँ। जो इसकी सबसे बड़ी रीज़न है कि यहाँ पे स्टार को अच्छा नहीं माना गया, वो इसलिए कि यहाँ पे किस्मत की लकीर आई। अब अगर यहाँ पे इस तरीके से स्टार का साइन बन भी जाता है तो स्टार की जो शाखें थी ना उन्होंने किस्मत की लाइन को डैमेज कर दिया। जब वो किस्मत की लाइन को डैमेज करेंगी तो वो उस वक्त आप शदीद डिप्रेशन में भी जाएंगे, आपका रुपये पैसे का भी नुकसान होगा। और ये स्टार का काम होता है कि अगर आपका जो सैटर्न है वो डिस्टर्ब हो जाए और आपकी किस्मत की लाइन को ये स्टार की शाखें काट दें तो आप समझ लें आपका सैटर्न इस स्टार ने खराब कर दी है। अब आपका रुपये पैसे का नुकसान हो सकता है, आपके अंदर डिप्रेशन, गुस्सा, बेचैनी, ये चीज़ें आपके अंदर आना शुरू हो जाती हैं। तो इस लिहाज से आमतौर पर मोस्टली सैटर्न पर स्टार को इतना अच्छा नहीं माना गया। लेकिन अगर ये यहाँ पे एक छोटा सा स्टार आपको जो किस्मत की लाइन को नहीं काट रहा लेकिन आपको यहाँ पे इस यहाँ से एक छोटा सा स्टार आपको ऐसे बना नजर आता है और ये किस्मत की लाइन पूरी पावर के साथ ऐसे ऊपर की तरफ जाती है और इसके दाएं या बाएं आपको स्टार नजर आता है, तो मे भी ये छोटा सा स्टार आपको बहुत ज़्यादा दौलत दे, बहुत ज़्यादा रुपया पैसा दे, इसको तो हम अच्छा कह सकते हैं कि ये सैटर्न पे मे भी आपको अच्छे रिजल्ट दे। वैसे आमतौर पर सैटर्न माउंट पे स्टार अच्छे रिजल्ट नहीं देता, लेकिन एक मेरा अंदाजा है कि मे भी ये छोटा स्टार आपको ज़्यादा फायदा दे, लेकिन एक बड़ा स्टार इस तरीके से जो किस्मत की लाइन को काट रहा हो, दिल की लाइन को काट रहा हो, यहाँ से कोई लाइन जिंदगी की लाइन को काट रही हो, यहाँ से कोई लाइन इधर अंदरूनी मंगल की तरफ जा रही हो, तो फिर अगर ये इस तरीके से लाइनें इस तरफ जा रही हो, इस तरीके से जो स्टार बनेगा ना जिसकी शाखें बाहर निकल रही हो और दिल की लाइन को काट रही हो, तो वो अच्छा रिजल्ट नहीं देगा। वो यहाँ पे आपको स्टार बनता तो नजर आ जाएगा, आप समझेंगे ये स्टार बना हुआ है, लेकिन ये देखेंगे ये स्टार कहाँ कहाँ तबाही फैला रहे हैं। यानी कि आप ये समझ लें कि इसको आप बम समझ लें और यहाँ से वो उसका जो है बारूद वो मुख्तलिफ जगह पे जाके आपकी ज़िंदगी को वो डैमेज करेगा। अगर इस तरीके से स्टार बनता है तो इस तरीके से स्टार को हम बिल्कुल भी अच्छा नहीं मानते। ये इंसान के अंदर खुदकुशी, डिप्रेशन, इस तरह के ख्यालात या जज्बात में इजाफा करता है और इंसान के अंदर नेगेटिविटी को बढ़ाता है।
اس کے لیے ہمیں پھر دماغ کی لکیر کو بھی دیکھنا پڑتا ہے، دل کی لکیر کو بھی دیکھنا پڑتا ہے، تو پھر اس سے پھر ہم اندازہ لگاتے ہیں کہ اس کو ہم کس قدر اچھا مانیں گے یا برا مانیں گے۔ اب جناب سیٹرن ماؤنٹ پہ اگر یہاں پہ کالا تل ہو، کالا تل ہو جی جناب، یہاں پہ موٹا سا کالا تل ہو اور یہ آپ کی قسمت کی لکیر ہو اور یہ کالا تل قسمت کی لکیر کے اوپر ہو تو بہت برا سائن ہے۔ سیٹرن ماؤنٹ پہ کسی بھی جگہ پہ کالا تل جو ہوگا وہ آپ کو بدنامی، روپے پیسے کا نقصان، کسی نہ کسی جنسی سکینڈل کا شکار کر سکتا ہے، بدنامی کا شکار کر سکتا ہے، ڈپریشن کی طرف لے کے جا سکتا ہے، روپے پیسے کا، بیماری کا، یا تو یہ بیماری دے دے گا یا روپے پیسے کا نقصان کرے گا یا آپ کے اندر ڈپریشن پیدا کر دے گا یا آپ کے اندر آپ کو بہت زیادہ چڑچڑا پن آپ کے اندر آ جائے گا، انسان کو جھگڑالو بناتا ہے اور انسان کے اندر بہت زیادہ غصہ انسان کے اندر آنا شروع ہو جاتا ہے۔ اس کے علاوہ ایک اور برا سائن ہے، وہ بھی میں آپ کو بتا دیتا ہوں، وہ ہوتا ہے جزیرے کا سائن۔ دیکھیں یہ اکیلا تو نہیں بنتا، اس کے یہ جزیرہ جو ہوتا ہے یہ کسی نہ کسی لائن کے ساتھ مل کے بنتا ہے، یہ جزیرہ ہوتا ہے۔ یہ جو چھوٹا سا دائرہ ہوتا ہے نا قسمت کی لائن کے اندر، اگر یہاں پہ کوئی لائن ہو اور اس کے اندر ایسے جزیرے بن رہے ہو تو یہ بہت زیادہ اس سے ایکسیڈنٹ بھی ہو سکتا ہے، یہ انسان کو ڈیتھ کی طرف بھی لے کے جا سکتا ہے، روپے پیسے کا نقصان کروا سکتا ہے، انسان کے اندر چڑچڑا پن، ڈپریشن، غصے کا بہت زیادہ آنا، یہ انسان کو جیل یاترا بھی کروا سکتا ہے، آپ کو کسی کیس میں جیل بھی جانا پڑ سکتا ہے۔ تو فرینڈز امید ہے کہ آپ کو آج کی اس ویڈیو میں کافی حد تک سیٹرن ماؤنٹ پہ جو اچھے برے سائنس بنتے ہیں، موجود ہوتے ہیں، ان کے میننگز میں نے آپ کو بڑی اچھی طرح ڈیٹیل کے ساتھ سمجھا دی ہیں اور آپ کو سیٹرن ماؤنٹ کے بارے میں بھی کافی حد تک بتا دی ہے کہ سیٹرن ماؤنٹ کس طرح ورک کرتا ہے، سیٹرن پلینٹ کا کیا کام ہے، اور ہتھیلی میں یہ جو یہاں پہ بڑی انگلی کے نیچے جو بھی اچھے برے سائن بنتے ہیں سیٹرن ماؤنٹ کے نیچے، ان کے کیا اچھے یا برے پھل آپ کو مل سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ یہ یاد آپ نے رکھنا ہے کہ آپ کی یہ جو سیٹرن فنگر ہے نا، یہ بالکل سیدھی سٹریٹ ہوگی، اگر آپ ان انگلیوں کو ملائیں یہ بالکل آپس میں مل جائیں، ان میں گیپ نہیں ہونا چاہیے، اور دوسری اس کو اچھا مانا گیا ایسا انسان روپیہ پیسہ جمع کرے گا، لیکن اگر آپ کی ٹیڑھی میڑھی انگلی ہوگی تو ایسا انسان کا کردار تھوڑا مشکوک ہو جاتا ہے۔ ٹیڑھی میڑھی انگلیاں بالکل اچھی نہیں مانی جاتی، سیٹرن کی انگلی ٹیڑھی میڑھی ہوگی تو اس کا مطلب یہ ہے کہ انسان غلط راستے اختیار کرے گا، اس کے اندر مستقل مزاجی نہیں ہوگی، وہ دو نمبر کام کر سکتا ہے، ان کے غلط کام کرے گا اور اس کا رزلٹ اس کو برا ملے گا۔ اور اسی طرح کبھی کبھی یہ سن فنگر کی طرف اس طرح یہ مڑ جاتی ہے سیٹرن فنگر آپ کی، تو ایسے لوگ نمود و نمائش کے بڑے دل دادا ہوتے ہیں، یہ چاہتے ہیں کہ ہمارا ایک نیم فیم ہو، اور اس نیم فیم کی خاطر یہ اپنے آپ کو تباہ و برباد کر لیتے ہیں، اپنا روپیہ پیسے کا نقصان کرتے ہیں، اور یہ جو ہوتی ہے نا شہرت کی خواہش ایسے لوگوں کے اندر شدید تر ہوتی ہے۔ اور اسی طرح اگر آپ کی بڑی انگلی جو ہے وہ یہ جوپیٹر انگلی کی طرف مڑ جائے، اس کو بھی اچھا نہیں مانا گیا، یہ بھی انسان کے اندر ضرورت سے زیادہ لوگوں پر حکمرانی کرنے کی خواہش، غلط اپنے اختیارات کا استعمال کرنا اور ضرورت سے زیادہ لوگوں پر روب جمانا اور ہر بندے کو اپنے نیچے لگا کے رکھنا، یہ پھر اس طرح کی خواہش بندے کے اندر ضرورت سے زیادہ بڑھ جاتی ہے۔ اس کے علاوہ اگر آپ کی سیٹرن کی فنگر بہت چھوٹی ہو، یعنی کہ یہ آپ کی تینوں انگلیوں کے برابر ہی بہت ہی چھوٹی ہو، ایسے نا بہت چھوٹی اگر آپ کی سیٹرن فنگر ہوگی، اس کو بالکل اچھا نہیں مانا گیا۔ ایسے لوگوں کے اندر لیڈرشپ کوالٹیز کی کمی آ جاتی ہے، سمجھداری کی کمی آ جاتی ہے، ایسے لوگ بڑے دب کے اور بڑی پریشرائز زندگی گزارتے ہیں، اور ایسے لوگوں کی اپنی کوئی سوچ نہیں ہوتی، دوسرے لوگوں کی باتیں مانتے ہیں، اور بعض دفعہ اپنے رشتے ہی ان کی زندگی کو تباہ کرتے ہیں، ان کی قسمت کو خراب کر دیتی ہیں۔ تو اس لیے سیٹرن کی جو فنگر ہے یہ نہ بہت زیادہ لمبی ہونی چاہیے اور نہ ہی بہت زیادہ چھوٹی ہونی چاہیے، جتنی مناسب سائز میں یہ سیٹرن فنگر ہوگی اس کو اچھا مانا گیا۔ تو فرینڈز اللہ تعالیٰ آپ کو خوش و خرم رکھے گی۔ اگر آپ نے اپنا ہاتھ ریڈ کروانا ہے تو یہ میرا واٹس ایپ نمبر ہے، آپ میرے اسی نمبر پہ رابطہ کر سکتے ہیں۔ ریڈنگ کروانی ہے نا تو آپ نے میرے اسی نمبر پہ، یہ میرا واٹس ایپ نمبر ہے، ٹھیک ہے۔ اگر آپ پاکستان سے رابطہ کر رہے ہیں تو آپ نے یہ والا نمبر، اس میں نے کنٹری کوڈ نہیں لگایا، یہ جو لوگ بیرون ملک رابطہ کریں گے یہ پاکستان کا کوڈ ہے 992، ٹھیک ہے جی، یہ میں نے ایڈ کیا ہوا ہے۔
تو بیرون ملک والے یہ والا نمبر یوز کریں گے، یہ کوڈ لگا کے یہ بیرون ملک والے استعمال کریں گے، ٹھیک ہے۔ اور جو لوگ پاکستان سے رابطہ کریں گے وہ ذرا کنٹری کوڈ نہیں لگائیں گے، تو آپ نے میرے اسی واٹس ایپ پہ آپ نے رابطہ کرنا ہے، یہ میرا واٹس ایپ نمبر ہے۔ اور آپ کا میں لوشو پر چارٹ بناؤں گا، اس کی آپ کو ڈیٹیل ریڈنگ ملے گی۔ اس کے بعد آپ کی ویدک کنڈلی بنے گی۔ ویدک کنڈلی وہ جو انڈین بناتے ہیں، جنم کنڈلی جو آپ نے فلموں میں بھی سنا ہوگا، وہ آپ کی جنم کنڈلی بنے گی۔ اور جنم کنڈلی اتنا ایکوریٹ بتاتی ہے نا کہ میں آپ کو بتا نہیں سکتا، یعنی کہ آپ کی لو میرج ہوگی نہیں ہوگی، آپ کی ڈائیورس ہو جائے گی نہیں ہوگی، شادی آپ کی کب تک ہو جائے گی۔ اس کے علاوہ وہ لوگ جو بیرون ملک جانا چاہ رہے ہیں، ان کی سیٹلمنٹ، اپنے سیٹلمنٹ کے بارے میں پوچھنا چاہ رہے ہیں، تو آپ کی سیٹلمنٹ ہو جائے گی۔ آپ باہر کے ملک جائیں گے کہ نہیں جائیں گے، آپ کا سفر کب تک ممکن ہے، اور اگر آپ باہر کے ملک جاتے ہیں تو وہاں پہ آپ سیٹل ہوں گے یا آپ کو واپس آنا پڑے گا۔ اس کے علاوہ وہ لوگ جن کی جاب نہیں ہو رہی، ان کی جاب کب لگے گی۔ اس کے علاوہ وہ لوگ جو بہت زیادہ پریشان ہیں، ان کا اچھا ٹائم کب آئے گا، ان کے پاس دولت کب آئے گی، روپیہ پیسہ کب آئے گا، ان کو زندگی میں خوشیاں، زندگی کی تمام آسائشیں ان کو کب ملیں گی، ٹھیک ہے جی۔ انسان نے شادی کے بارے میں زیادہ پوچھنا ہوتا ہے۔ کچھ لوگوں کو شادی تو ہو جاتی ہے، اولاد نہیں ہوتی، تو وہ بیبی کب پیدا ہوگا، بیٹی پیدا ہوگی یا بیٹا پیدا ہوگا، تو یہ ساری چیزیں ہمیں کنڈلی سے پتہ چل جاتی ہیں۔ تو میں کیا کرتا ہوں، میں لوشو پر چارٹ سے بھی آپ کو ریڈنگ دوں گا، ادھر سے بھی میں آپ کو بتا دوں گا ان سب باتوں کا۔ لوشو پر چارٹ بھی کافی حد تک بتا دیتا ہے، لیکن ویدک کنڈلی میں ہر چیز آپ کو بڑی ڈیٹیل کے ساتھ ایکوریٹ جو ہے نا وہ لکھی ہوتی ہے، اگر آپ کو وہ چارٹ پڑھنا آتا ہو تو شکر الحمدللہ۔ آپ کو ویدک کنڈلی سے بھی میں ایکوریٹ ریڈنگ دوں گا، اور اس کے علاوہ آپ کے ہاتھ کی لائنوں سے بھی آپ کو مکمل ریڈنگ آپ کو ملے گی۔ آپ کے ہاتھ کی ایک ایک لائن کو میں بڑی ڈیٹیل کے ساتھ جو ہے نا اس کی ریڈنگ بھی آپ کو میں سینڈ کروں گا۔ تو باقی جو لوگ اپنے ہاتھ پہ ویڈیو بنوانا چاہتے ہیں تو ان کے بھی تھوڑے سے چارجز زیادہ ہیں، وہ آپ کو زیادہ پے کرنے پڑیں گے۔ ادروائز آپ کو وائس میسج میں میں زیادہ تر ریڈنگ بھیج دوں گا، آپ کو وائس میسج میں واٹس ایپ، آپ کے واٹس ایپ پہ ریڈنگ آپ کو مل جائے گی۔ کچھ لوگ ویڈیو بنوانا پسند کرتے ہیں اور کچھ نہیں بھی بنوانا پسند کرتے، تو اس لیے یہ آپ پہ ڈیپینڈ کرے گا کہ اگر آپ فرمائش کریں گے کہ آپ ہماری ویڈیو بنائیں، تو ویڈیو انہی لوگوں کی بنے گی جو ریڈنگ کروانے کے لیے رابطہ کرتے ہیں، جو پے کرتے ہیں۔ ریڈنگ پیڈ ہے، ٹھیک ہے جی، ویڈیو فری میں نہیں بنتی اور ریڈنگ بھی فری میں نہیں ہوتی۔ تو اس لیے آپ میرے واٹس ایپ پہ رابطہ کریں گے تو میں آپ کو اپنے چارجز بھی بتا دوں گا، اور اگر آپ نے ویڈیو بنوانی ہوگی تو اس کے بھی چارجز بتا دوں گا، ٹھیک ہے، کیونکہ تھوڑا سا فرق ہے اس میں۔ تو وہ کتنی چارجز ہیں وہ جب آپ رابطہ کریں گے میرے واٹس ایپ پہ تو پھر انشاءاللہ تعالیٰ آپ کو ڈیٹیل کے ساتھ بتا دوں گا، کیونکہ ہر کنٹری کی الگ الگ فیس ہے۔ پاکستان کی فیس الگ ہے، اس لیے میں فیس کو مینشن نہیں کرتا۔ تو اس لیے جب بھی آپ رابطہ کریں گے تو انشاءاللہ تعالیٰ کوئی مسئلہ نہیں ہے، تھوڑی بہت کمی بیشی بھی میں کر لوں گا۔ اگر آپ کچھ زیادہ پرابلم میں ہوئے تو انشاءاللہ تعالیٰ فیس میں کمی بیشی بھی ہو جائے گی، بالکل آپ نے ٹینشن نہیں لینی، اور انشاءاللہ تعالیٰ آپ کی بڑی زبردست ایکوریٹ ریڈنگ ہوگی۔ باقی آپ نے اپنا نام، ڈیٹ آف برتھ اور ٹائم آف برتھ سینڈ کر دیں، آپ کتنے بجے پیدا ہوئے ہیں، اور آپ نے مجھے اپنی اصل تاریخ پیدائش بتانی ہے، کیونکہ جنم کنڈلی بنانے کے لیے آپ کی اصل تاریخ پیدائش کی ضرورت ہوتی ہے۔ تو آپ نے اپنا ریئل ڈیٹ آف برتھ بتانی ہے، ریئل ٹائم آف برتھ بتانا ہے، اور آپ کس شہر میں پیدا ہوئے ہیں یہ آپ نے بتانا ہے، ٹھیک ہے۔ اور اگر آپ کے پاس ٹائم آف برتھ نہ ہوا لیکن آپ کے پاس ڈیٹ آف برتھ بالکل ایکوریٹ ہے، تو پھر آپ نے کیا کرنا ہے کہ آپ نے اپنے بہن بھائیوں کی ترتیب بتا دینی ہے کہ پہلے نمبر پہ آپ کا بھائی ہے یا بہن ہے، دوسرے نمبر پہ آپ کا بھائی ہے یا بہن ہے، پھر تیسرے نمبر پہ آپ کا بھائی ہے یا بہن ہے۔ تو پھر بہن بھائیوں کی ترتیب سے بھی میں ٹائم آف برتھ نکال لیتا ہوں، اور اگر اللہ تعالیٰ نے آپ کو اولاد دی ہوئی ہے تو پھر آپ نے اپنے بچوں کی ترتیب بھی بتا دینی ہے کہ پہلے نمبر پہ آپ کا بیٹا ہے یا بیٹی ہے، دوسرے نمبر پہ آپ کا بیٹا ہے یا بیٹی ہے، تو اس سے بھی نا بچوں کی ترتیب سے بھی بالکل ایگزیکٹ ٹائم آف برتھ آپ کا نکل آئے گا۔ تو فرینڈز، اللہ تعالیٰ آپ کو خوش و خرم رکھے جی، اپنی حفاظت میں رکھے۔ اگر آپ ریڈنگ کے لیے رابطہ کرنا چاہتے ہیں تو یہ میں نے اپنا واٹس ایپ نمبر مینشن کر دی ہے۔ برائے مہربانی اگر کامنٹ سیکشن میں کوئی آپ کو اپنا نمبر دینے کی کوشش کرتا ہے تو آپ نے بالکل کسی اور نمبر پہ رابطہ نہیں کرنا۔ اگر آپ نے اپنے ہاتھوں کی ریڈنگ کروانی ہے تو آپ نے میرے اسی نمبر پہ، اسی واٹس ایپ پہ رابطہ کرنا ہے، ٹھیک ہے۔ اور ریڈنگ میں اپنے پرسنل نمبر سے کرتا ہوں، وہ جب آپ ریڈنگ کے لیے رابطہ کریں گے تو پھر میں آپ کو اپنا وہ نمبر بھی بتا دوں گا۔ اسی کے ساتھ میں آپ سے اجازت چاہتا ہوں۔ اللہ حافظ۔